بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو, ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن ٹوڈے آئیڈیاز. دوستو آئی ہوپ کہ آپ سب خیر سے ہوں گے, میں بھی اللہ کی فضل کرم سے خیریت سے ہوں. دوستو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں سمر عید کلیکشن مین کرتو ڈیزائن آئیڈیاز. دوستو جو کہ اسٹائلش سے ڈیزائن ہے, ایزی سے ڈیزائن ہے, سمپل سے ڈیزائن ہے. دوستو اس کی کلر کی کمبینیشن بھی کتنی خوبصورت ہے اور اچھی ہے. مختلف سے ڈیزائن ہے. آپ ہماری ویڈیو کو ان تک ضرور دیکھیے, اس میں آپ کو اپنا پسندیدہ ڈریس ڈیزائن آپ کو اس میں مل جائے گا. اپنے لیے بنائیے یا آن لائن آف لائن شاپ سے خرید سکتے ہیں. کتنے خوبصورت سے ڈیزائن ہے. دوستو اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ میں بیل آئیکن ضرور دبائیں کہ ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہے. ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے, کمنٹ ضرور کیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. دوستو آپ مجھے کمنٹ بتا سکتے ہیں کہ میں آپ کے لیے کون سے ٹاپک پر نئی ویڈیو بناؤں. دوستو آپ ہماری ویڈیو کی آخر میں ہمیں ایک کمنٹ ضرور کیا کریں اور ہماری ویڈیو کو فل واچ ضرور کیا کریں. دوستو آپ ہمارے چینل پر وزٹ ضرور کیجیے کیونکہ میں نے اس میں خوبصورت سے اور اچھی اچھی ویڈیو اپلوڈ کی ہے. آپ ہمارے چینل پر وزٹ ضرور کیجیے, اس میں میں نے وائس کے لیے عید کے لیے ڈریسز اپلوڈ کی ہے اور عید اسپیشل کے لیے فراک بھی اپلوڈ کی ہے. دوستو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کتنا خوبصورت سا ہے, اس کا کلر بھی کتنا اچھا سا ہے. دوستو اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے, ساتھ میں بیل آئیکن ضرور دبائیں. ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہے. ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے, کمنٹ ضرور کیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. دوستو مجھے آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا. دوستو آپ ہماری ویڈیو کی آخر میں ہمیں کمنٹ ضرور کیا کریں. اسٹائلش سے ڈیزائن ہے, خوبصورت سے ڈیزائن ہے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ.